عید الاضحیٰ جوں جوں قریب آ رہی ہے، لاہوری سنت ابراہیمی کے لیے اپنی اپنی بساط کے مطابق قربانی کے جانوروں کی تلاش میں سرگرداں دکھائی دیتے ہیں۔ صحرائی جہاز کو منڈیوں میں خوب سجا کر لایا گیا ہے۔ صحرائی اونٹ ہزاروں میل کا سفر طے کر کر لاہور کی مویشی منڈیوں کی زینت بنے ہیں، جہاں گاہک بڑی دلچسپی لے رہے ہیں۔ یہ بہت اچھے ڈیزائن لگتے ہیں دل کو اور اچھے بنے ہوئے ہیں۔ اونٹ کے بس ویسے ہی شوق ہے ہمارا کہ اونٹ کی بھی قربانی کی جائے۔ بیپاریوں کا کہنا ہے کہ ان نقش و نگار پر کئی دن لگتے ہیں، جس کی مزدوری 1500 سے 2000 تک ہوتی ہے۔ ڈیزائنرز کے بنائے گئے نقش و نگار سے اونٹ کی خوبصورتی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ 10 دن ٹائم لگتا ہے، 10 دن 10 ٹائم، ادھر 2000 بندے کی دہاڑ ہوتی ہے۔ عید کی وجہ سے جانور لے کے بچے خوش ہوتے لائے جائیں گے۔ سجے سنورے اونٹ منتظر ہیں کہ گاہک آئے اور فریضہ قربانی کے لیے ان کو خرید کر لے جائے۔ کیمرامین مزمل حسین کے ساتھ نعیم پاشا، 7 نیوز لاہور۔